बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सेकेंड ईयर। आपको मुताले पाकिस्तान की ऑनलाइन क्लास में खुश आमदीद। मुताले पाकिस्तान में आज हम चौथा और पाँचवा 5 साला मंसूबा जो है उसके बारे में पढ़ेंगे। चौथा 5 साला मंसूबा 1970 ता 75 ये 20 साला तनाजरी मंसूबे का दूसरा मरहला था। इसका पहला मरहला हमने कल डिस्कस किया था जो कि तीसरा 5 साला मंसूबा कहलाता है। तो ये 20 साला तनाजरी मंसूबे का एक दूसरा हिस्सा है जिसको हम आज डिस्कस करेंगे। इस मंसूबे के जो बुनियादी अगराज़ व मकासद थे और जो हदफ था वो कुछ इस तरीके से था कि सबसे पहले मुआशी तरक्की की रफ्तार को बरकरार रखना और कौमी पैदावार में 6.5% सालाना इजाफा करना, 75 लाख नए अफराद के लिए रोज़गार के मौक़े फ़राहम करना, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों के माबैन फ़ीकस आमदन जो है उसके फ़र्क को ख़त्म करना, कम करना, ग़िज़ाई अजनास की पैदावार में 85 लाख टन का इजाफा करना, समाजी इंसाफ कायम करना यानी काबिल अमल पॉलिसियों की मदद से मुआशी तरक्की और समाजी इंसाफ में हम आहंगी पैदा करना, बरामदात में 8.5% सालाना इजाफा करना। ये कुछ अहदाफ और मकासद थे इस 20 साला तनाजरी मंसूबे का जो दूसरा हिस्सा था जिसको हम चौथा 5 साला मंसूबा कह सकते हैं। इसके कुछ मकासद थे। इन मकासद के हसूल के लिए जो है वो 75 अरब रुपए मुख्तस किए गए, जिनमें से 49 अरब सरकारी शोबाजात के लिए, जबकि बाकी मदद 26 अरब जो थे ये निजी शोबे के लिए रखे गए थे। पाक भारत तनाज़े और दीगर अंदरूनी मुल्क नामसाद हालात की वजह से चौथा 5 साला मंसूबा जो है इस पर अमल दरामद नहीं हो सका। ये वो दौर था जब आपको पता है कि 1971 की वॉर भी हुई जिसके नतीजे में पाकिस्तान का एक हिस्सा जो है मशरकी हिस्सा वो पाकिस्तान ने खो दिया। तो हालात जो हैं वो नामसाद हालात थे जिनकी वजह से ये 5 साला मंसूबा जो है इस पर अमल दरामद नहीं हो सका और इस मंसूबे को मनसूख करना पड़ा था। बिलाखिर मुल्क में मुआशी और सियासी हालात जो थे नासाजगार थे, अबतर थे। 1971 था 1978 के दौरान जो थे वो कलीलुल मुद्दत कुछ मनसूबा बंदी जो है वो की जाती रही हर साल। माहिरीन की राय में जो औसतुल मियाद मनसूबा बंदी होती है वो अंदरूनी मुल्क अदम इस्तेहकाम की वजह से मुश्किल हो जाती है। यानी जब आप एक औसत मियाद की मनसूबाबंदी करते हैं, अगर मुल्क के हालात साजगार हों तो ये मनसूबाबंदी जो है ये काबिल अमल होती है, वरना बसूरत दीगर अगर अंदरूनी मुल्क हालात जो हैं वो गैर मुस्तहकम हों, अदम इस्तेहकाम का शिकार हों तो मनसूबाबंदी जो है उस पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद नहीं हो सकता या उसकी राह में बहुत ज़्यादा रुकावटें होती हैं। तो इस दौरान में ये जो 1971 से 78 का जो अरसा है इस दौरान में कलीलुल मुद्दत प्लानिंग या मनसूबाबंदी जो है वो की जाती रही और कलीलुल मियाद मनसूबाबंदी जो है उससे उस तरीके से नताइज तो बरामद नहीं किए जा सकते जिस तरह एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है या तवीलुल मियाद प्रोजेक्ट जो होते हैं उनकी तकमील से जो है वो तरक्की का एक वाज़े तौर पे जो हमारे सामने उसके नताइज होते हैं। लेकिन ये कलीलुल मुद्दत मनसूबाबंदी जो है ये इस दौरान में होती रही। यकसाला तरक्याती मनसूबे जो हैं ये आमतौर पर मतलूबा नताइज हासिल नहीं कर सकते। यही वजह है कि अक्सर व बेशतर कलीलुल मियाद मनसूबाबंदी की मदद से मुआशी तरक्की की रफ्तार जो है वो बरकरार नहीं रखी जा सकती मुल्क के अंदर। इसी वजह से जो मुकर्ररा अहदाफ थे, जो मकासद थे वो कोई खातिर खा नताइज हासिल नहीं कर सके। तो चौथा 5 साला मंसूबा जो है ये प्लानिंग तो थी लेकिन इस पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं हो सका और बिलाखिर इसको मनसूख करना पड़ा, जिसकी वजह से जो है वो ये अपने मुकर्ररा अहदाफ जो है वो हासिल नहीं कर सका। पाँचवा 5 साला मंसूबा जो है ये 1978 था 1983। इसका अब हम जायज़ा लेते हैं। 5 साला तरक्याती मंसूबा जो था ये 1 जुलाई 1978 को अपनाया गया था और इस मंसूबे के अहम अहदाफ और मकासद की अगर बात की जाए तो इसमें कौमी पैदावार में इजाफा करना, फिर ज़रई और सनती शोबों की तरक्की की तरफ तवज्जो देना। ज़राअत और सनत आपको पता है कि बहुत ही अहम है, ख़ास तौर पर ज़राअत जो है वो पाकिस्तान की मईशत में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है।
تو ان شعبوں کے اوپر جو ہے وہ خاصی توجہ دی گئی یہ جو 5 سالہ منصوبہ جات بنائے جاتے رہے ہیں۔ پھر غذائی اجناس جو ہیں ان میں مکمل طور پر خود کفیل بنانا ملک کو، یہ بھی اس کا ایک ہدف تھا۔ دیہی علاقوں کی ترقی جو تھی اس پر زور دینا اور جملہ معاشرتی خدمات فراہم کرنے کے سلسلے میں خاطر خواہ سعی کرنا۔ ان میں خصوصی طور پر تعلیمی اداروں، اسپتالوں وغیرہ کا قیام اور پینے کے پانی کی فراہمی۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی پینے کے صاف پانی کا بہت مسئلہ ہے۔ بہت ساری خاص طور پر دیہی آبادی وغیرہ جو ہے اور اب شہری آبادی بھی، ان کو پینے کا صاف پانی جو ہے وہ میسر نہیں ہے، تو یہ ایک بہت ہی بڑا مسئلہ ہے۔ شہری علاقوں میں پینے کے پانی کی رسد بڑھانا، مکانات کی تعمیر کرنا اور ذرائع نقل و حمل کو بہتر بنانا، یہ بھی ایک ٹارگٹ رکھا گیا تھا، ایک ہدف تھا۔ پسماندہ علاقوں کی ترقی کے لیے ایک حکمت عملی اپنانا، بنیادی صنعت اور انجینئرنگ کی صنعت میں سرمایہ کاری کرنا، طویل المدت معاشی ترقی کے لیے بنیادیں فراہم کرنا۔ 5ویں منصوبے کے بڑے بڑے اہداف جو تھے ان میں مزید قومی پیداوار میں 7.2% اضافہ کرنا، سالانہ اضافہ۔ اس کے علاوہ زرعی شعبے میں 6% سالانہ ترقی کرنا، صنعتی میدان میں مجموعی طور پر 10% سالانہ کے حساب سے ترقی کرنا، اندرون ملک بچتوں کی شرح جو ہے اس میں 12.5% تک اس کو بڑھانا، یہ بھی ہدف تھا۔ پھر برآمدات میں 11% سالانہ کے حساب سے اضافہ کرنا۔ پیٹرولیم کی پیداوار جو ہے اس حد تک اس میں اضافہ کرنا کہ کل ضرورت کا 33% سے زائد جو ہے وہ اندرون ملک میں پیدا کیا جا سکے، اس کو پورا کیا جا سکے۔ فی کس آمدن جو ہے اس میں 9.2% سالانہ اضافہ کرنا۔ توانائی کی شعبہ کی اگر بات کی جائے تو توانائی کی فی کس پیداوار میں قریباً 42% اضافہ کرنا، یہ بھی ہدف مقرر کیا گیا تھا اس 5 سالہ منصوبے میں۔ دیہی علاقوں کی ترقی پر زور دینا اور صحت کے شعبے میں ہر جہت میں اضافہ کرنا، ان میں نئے ہیلتھ یونٹ وغیرہ اور ہاسپٹل جو ہیں وہ قائم کرنا، اسپتال میں مزید بیماروں کے علاج کی گنجائش نکالنا، ڈاکٹر، نرسز، ان کی تعداد میں اضافہ کرنا، بنیادی صحت اور انجینئرنگ کی صنعت میں سرمایہ کاری کرنا۔ یہ کچھ اہداف تھے، یہ مقاصد تھے 5 سالہ منصوبے کے، جو کافی تفصیل سے ہم نے یہاں پہ آپ کی بک میں بھی دیے ہوئے ہیں۔ 5 سالہ منصوبہ جو ہے یہ جون 1983 کو اختتام پذیر ہوا، اور اس مدت کے دوران بین الاقوامی حالات جو ہیں وہ کافی مخدوش تھے۔ ترقی پذیر ممالک بالخصوص ان ناسازگار حالات کی وجہ سے جو ہیں وہ متاثر ہوئے۔ پاکستان بھی ان حالات سے نہیں بچ سکا اوبویسلی، اس کے باوجود یہ منصوبہ جو ہے یہ بعض جہتوں میں بہت کامیاب رہا، اور جو مقررہ اہداف تھے ان کو حاصل کرنے میں کسی حد تک جو ہے وہ کامیاب ہوا۔ ان اہداف کی تکمیل کا ان کی تکمیل کا اگر ہم جائزہ لیں، اور حکومت نے جو ایک جائزہ اس کا بنایا، اس کے مطابق 5 سالہ منصوبے نے اپنے 90% اہداف جو تھے وہ مکمل کیے تھے۔ ناسازگار حالات کے باوجود 6% سالانہ اضافے کی شرح کو برقرار رکھا گیا۔ ملک کے کم ترقی یافتہ علاقے جو تھے ان میں ترقی کی رفتار نسبتاً بہتر ہوئی۔ صوبہ بلوچستان جو ہے اس میں ترقیاتی اخراجات کے ضمن میں 5 گنا اضافہ ہوا۔ اس کے علاوہ اس منصوبے کی مدت کے دوران دیہی علاقوں کی ترقی کی طرف خاص طور پر توجہ دی گئی۔ کم از کم 20% نادار اور مفلس لوگ جو تھے، مفلوق الحال لوگ جو تھے، ان کو نظام زکوٰۃ کے مطابق ان کی معاشی اعانت کی گئی۔ سماجی اور معاشرتی انصاف کی طرف ایک بڑا قدم تھا یہ۔ خوراک کے معاملے میں کسی حد تک جو ہے وہ ملک میں خود کفالت پیدا ہوئی، ملک جو ہے وہ خود کفیل ہوا۔ اس کے علاوہ افراط زر جو ہے، یعنی مہنگائی یا قیمتوں کا بڑھنا، یہ 5 سال قبل کی شرح سے 16% سے کم ہو کر 5% رہ گیا، یعنی افراط زر جو ہے اس میں کمی واقع ہوئی، 16% سے کم ہو کر 5% اس میں کمی واقع ہوئی۔ پھر صنعتی پیداوار جو ہے اس میں 9% سالانہ ترقی ہوئی۔ ملکی صنعت میں اضافے کی غرض سے صنعتیں جو ہیں ان کو چھوٹ بھی دی گئی۔ اس 5 سالہ منصوبے کے تحت جتنے دیہاتوں کو بجلی فراہم کی گئی تھی ان کی تعداد اس سے پہلے 30 سالوں سے بھی زیادہ تھی، یعنی 5 سالہ منصوبے کے دوران میں جتنے بھی دیہات تھے
جتنے زیادہ دیہاتوں کو بجلی فراہم کی گئی ہے ان دیہاتوں کی تعداد پچھلے 30 سالہ ریکارڈ سے زیادہ تھی۔ تو پانچواں 5 سالہ منصوبہ جو ہے یہ نامساعد حالات کے باوجود اپنے مقررہ اہداف جو ہیں ان کو پورا کرنے میں، ان کو حاصل کرنے میں خاصی حد تک کامیاب رہا۔ اس سے پچھلا جو چوتھا 5 سالہ منصوبہ تھا وہ اندرون ملک حالات ناسازگار ہونے کی وجہ سے مقررہ اہداف تو کیا وہ منصوبہ چل ہی نہیں سکا، اس کو منسوخ کرنا پڑا، لیکن پانچواں 5 سالہ منصوبہ جو ہے یہ خاصی حد تک اپنے اہداف حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ جی سیکنڈ ایئر، کل ہم چھٹا، 7واں اور 8واں 5 سالہ منصوبہ جو ہے اس کو ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پچھلے لیکچر سے ریلیٹڈ ہی ہیں، پچھلے جو 5 سالہ منصوبے میں بار بار ایک ہی چیز جو ہے وہ تقریباً ڈسکس ہو رہی ہے، تو اس لیے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتی ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔